اللہ الرحمن الرحیم من اجل ذلک قطبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض انما قتل الناس جمیعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جمیعا صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. حضرت مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے اپنی مثنوی شریف میں ایک شعر لکھا ہے. مثنوی شریف کا تو ہر شعر بہت اعلیٰ اور بہت ہی انسان کی روح کو جھنجھوڑنے والا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ قال را بے گزار مرد حال شو، قال را بے گزار مرد حال شو، پیشے مرد کامل پامال شو. آپ فرماتے ہیں کہ کال کو چھوڑ، کال سے گزر اور حال کے میدان میں آ، باتیں کرنا چھوڑ اور اپنے من کی دنیا بسا جو بہت وسیع دنیا ہے. کال کی دنیا بہت تنگ دنیا ہے. الفاظ ایک خاص سانچے میں ڈھلتے ہیں اور ان الفاظ کی بھی ایک حد ہوتی ہے، ایک تعین ہے، اس سے آگے وہ الفاظ بھی نہیں جا سکتے. جبکہ تو اس قید میں، کال کی قید میں ہے اور لفظوں کے پابندی میں ہے. یہاں پر لفظ تجھے پابند کر دیتے ہیں اور لفظوں میں انسان کیا بیان کر سکتا ہے.